بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین کرام عبادت قبول ہونے کا اور گناہوں سے مغفرت کا ایک خوبصورت عمل ایک خوبصورت دعا ہر شخص چاہتا ہے کہ اس کی عبادت قبول ہو گناہوں سے معافی ملے گناہوں کی مغفرت ہو ہونا بھی چاہیے عبادت کی قبولیت کے لیے 70 دفعہ یوں پڑھے ان اللہ هو الغفور الشکور الکریم ان اللہ هو الغفور الشکور الکریم ان اللہ هو الغفور الشکور الکریم روزانہ پڑھ لیا کرے کوئی بھی وقت ملے تو پڑھ لے ضروری نہیں کسی نماز کے بعد پڑھے یا کوئی خاص وقت مقرر کرے یہ ضروری نہیں ہے جو وقت ملے پڑھ لے انشاءاللہ اللہ کے ہاں مقبول ہوگا اس کی عبادت قبول ہوگی اور گناہوں سے معافی ملے گی نہ صرف گناہوں کی مغفرت ہوگی بلکہ اللہ تبارک و تعالی گناہوں سے بچنے کی توفیق بھی دیں گے نیکی کا شوق پیدا ہوگا نیکی میں دل لگے گا عبادت میں دل لگے گا گناہوں سے نفرت پیدا ہو جائے گی ہر شخص کو یہ عمل کرنا چاہیے ہر عورت کو ہر مرد کو یہ عمل کرنا چاہیے آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی روحانی پرواز کو سبسکرائب کیجئے ہماری تمام ویڈیوز کے اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ